أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم دوستو حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ سے جب حضرت شاہ شمس تبریز رحمت اللہ علیہ کی ملاقات ہوئی تو حضرت شاہ شمس تبریز رحمت اللہ علیہ نے حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ سے فرمایا کہ مولانا آپ رحمت اللہ علیہ کو کلمہ شریف آتا ہے حضرت مولانا شاہ شمس تبریز رحمت اللہ علیہ کے اس سوال پر حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ بہت حیران ہوئے اور فرمانے لگے کہ حضرت اگر مجھے کلمہ نہیں آتا تو پھر کسے آئے گا پھر حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ نے 70 قسم کی قرأت کے ساتھ کلمہ سنایا جسے سن کر حضرت شاہ شمس تبریز رحمت اللہ علیہ نے فرمایا یہ غلط ہے آپ دو برتن منگوائیں میں کلمہ پڑھ کر سناتا ہوں حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ نے دو پلیٹیں منگوائیں حضرت شاہ شمس تبریز رحمت اللہ علیہ نے پلیٹوں کو اوپر نیچے جوڑ کر لا الہ کا سانس کھینچا تو اوپر والی پلیٹ چھت سے جا لگی اور جب اللہ کے سانس کی ضرب دل پر لگائی تو دونوں پلیٹیں آپس میں مل گئیں جس پر حضرت شاہ شمس تبریز رحمت اللہ علیہ نے فرمایا صحیح کلمہ وہ ہے جو بندے کو مولا سے اس طرح ملا دے جس طرح پلیٹیں آپس میں مل گئی ہیں